Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Surat An-Nisa ruku number 8 karenge inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam kya nahi tara aapne dekha ilal ladina taraf unke jo utu diye gaye naseeban ek hissa minal kitabi kitab mein se minuna wa iman laate hain بل جبتی سات جبت کے والتاغوتی اور تاغوت کے ویقولونا اور وہ کہتے ہیں للذین ان کے لئے جنہوں نے کفر و کفر کیا ہا اولائی یہ لوگ اہدا زیادہ ہدایت یافتہ ہیں من الذین ان سے جو آمنو ایمان لائے سبیلا راستے کے اعتبار سے اولائی کا یہی لوگ ہیں الذین وہ جو لعنہم لعنتی ان پر اللہو اللہ نے ومن اور جس پر یلعن لعنت کر دے اللہو اللہ فلن تو ہرگز نہیں تجیدہ آپ پائیں گے لہو اس کے لیے نصیبہ کوئی مددگار ام یا لہم ان کے لیے نصیبن کوئی حصہ ہے من الملکی بادشاہت میں سے فَإِذَن تو تب لا يُؤْتُونَ نہیں وہ دیں گے اَنَّاسَ لوگوں کو نَقِيرَ کھجور کی گٹھلی میں سوراخ برابر ام یا یحسدونا وہ حسد کرتے ہیں الناس لوگوں سے علا اوپر ما اس کے جو آتاہم دیا انہیں اللہو اللہ نے من فضلہ اپنے فضل سے فقد پس تحقیق آتینا دی ہم نے آل ابراہیم کو الکتابہ کتاب والحکمتہ اور حکمت وآتیناہم اور دی ہم نے انہیں ملکن بادشاہت عظیمہ بہت بڑی فمنہم تو ان میں سے کوئی ہے من جو آمنا ایمان لایا بھی اس پر ومنہم اور ان میں سے کوئی ہے من جو صدہ رک گیا عنہو اس سے وکفا اور کافی ہے بھی جہنم جہنم سعیرہ بھڑکتی ہوئی انا بے شک الذین وہ جنہوں نے کفرو کفر کیا بھی آیاتینا ساتھ ہماری آیات کے سوفا ان قریب نسلیہم ہم جلائیں گے انہیں نارن آگ میں کلما جب بھی نضجت پک جائیں گی جلودوہم کھالیں ان کی بدلناہم بدل دیں گے ہم انہیں جلودن کھالیں غیرہا علاوہ ان کی لیذوقوا تاکہ وہ چکھیں العذاب عذاب کو انا بے شک اللہ اللہ کانا ہے عزیزن بہت زبردست حکیمہ بہت حکمت والا والذین اور وہ جو آمنو ایمان لائے وعملو اور انہوں نے عمل کیے الصالحات نیک سندخلوہم ضرور ہم داخل کریں گے انہیں جنات ان باغات میں تجری بہتی ہیں من تحتیہا ان کے نیچے سے الانہارو نہریں خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں فیہا ان میں ابدا ہمیشہ ہمیشہ لہم ان کے لیے فیہا ان میں ازواج ان بیویاں ہیں مطہرت ان انتہائی پاکیزہ وَنُدْخِلُهُمْ اور ہم داخل کریں گے انہیں ظِلًّا سائے میں قَلِيلًا گھنے اِنَّا بے شک اللہ اللہ یَأْمُرُكُمْ حکم دیتا ہے تمہیں ان کے تُعَدُّو تم ادا کرو الْأَمَانَاتِ امانتوں کو الٰى اَهْلِهَا طرف ان کے اہل کے وَإِذَا اور جب حکم تم فیصلہ کرو تم بینا درمیان اَنَّاسِ لوگوں کے ان یہ کے تحکمو تم فیصلہ کرو بالعدل ساتھ عدل کے انا بے شک اللہ اللہ نعم بہت اچھی ہے جو یعظکم وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں بھی اس کی انا بے شک اللہ اللہ کانا ہے سمیعا بہت سننے والا بصیرا بہت دیکھنے والا یا ایہا الذین اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو اطیعو اطاعت کرو اللہ اللہ کی وَأَطِيعُوا اور اطاعت کرو الرسول رسول کی وَأُولِي الْأَمْرِ اور أُولِي الْأَمْرِ کی مِنْكُمْ تم میں سے فَإِنْ پھر اگر تنازعتم تنازع ہو جائے تم میں فِي شَيْءٍ کسی چیز میں فَرُدُّوهُ تو پھیر دو اسے إِلَى اللَّهِ طرف اللہ کے وَالرَّسُولِ اور رسول کے اِنْ اگر كُنْتُمْ ہو تم تُؤْمِنُونَ تم ایمان رکھتے بِاللَّهِ اللہ پر وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور آخری دن پر ذالک یہ خیر بہتر ہے و احسن اور زیادہ اچھا ہے تقویلا انجام کے اعتبار سے.
چل وہ نمبر 8 مکمل ہوا الحمدللہ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.